दानिश अजल से है इब्ने खुदा, तुझे मुझदा यही सुनाना है। नया जीवन, नया जीवन, नया जीवन इन क्राइस्ट, नया जीवन, नया जीवन, नया जीवन इन क्राइस्ट, नया जीवन, नया जीवन, नया जीवन इन क्राइस्ट। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। हम खुदावंद यीशु मसीह के तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं, उसका शुक्रिया अदा करते हैं और उसका धन्यवाद करते हैं कि उसने फिर हमें मौका दिया कि आज फिर हम आपकी खिदमत में हाज़िर हुए। नाज़रीन, हम आपका खैर मकदम करते हैं। आप नया जीवन इन क्राइस्ट प्रोग्राम देख रहे हैं, खुदावंद यीशु मसीह में नई ज़िंदगी। तो क्रिसमस के हवाले से हम प्रोग्राम पेश कर रहे हैं आपकी खिदमत में और उम्मीद करते हैं कि आप खूब इस प्रोग्राम के ज़रिए फैज़याब होंगे और खुदावंद यीशु मसीह की खुशखबरी को आप कबूल करेंगे। और हम एक हवाला पढ़ना चाहते हैं इससे पहले कि हम आगे बढ़ें। ये खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के हवाले से है। लूका रसूल की अंजील में से पढ़ेंगे, उसका दूसरा बाब में। उन दोनों में ऐसा हुआ कि कैसर और अगुस्तस की तरफ से ये हुक्म जारी हुआ कि सारी दुनिया के नाम लिखे जाएं। ये पहली इसम नवीसी के हाकिम कोरनियस के अहद में हुई, सूरिया के हाकिम कोरनियस के अहद में हुई, और सब लोग नाम लिखवाने के लिए अपने अपने शहर को गए। बस यूसुफ भी गलील के शहर नासरत से दाऊद के शहर बैतलहम को गया, और जो यहूदिया में है। दाऊद के शहर में क्यों गया? इसलिए कि मरियम भी दाऊद के घराने से थी, दाऊद की नस्ल में से थी, और यूसुफ भी। सो खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश भी दाऊद के शहर नासरत में हुई। इसलिए वो पहली इसम नवीसी के वक्त वो अपने नाम लिखवाने बैतलहम को गए, जो कि यहूदिया में है, और जो दाऊद का शहर नासरत में है। इसलिए कि वो दाऊद के घराने और औलाद से था, ताकि अपनी मंगेतर मरियम के साथ जो हामला थी नाम लिखवाए। जब वो वहाँ थे तो ऐसा हुआ कि उसके वज़ा हमल का वक्त आ पहुँचा और उसका पेलेठा पैदा हुआ, और उसने उसको कपड़े में लपेट कर चरनी में रखा, क्योंकि उनके वास्ते सराय में जगह ना थी। और फिर उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गला की, अपने भेड़ बकरियों की निगहबानी कर रहे थे। गला मीन्स अपनी भेड़ बकरियों की। और खुदावंद का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ, और खुदावंद का जलाल उसके चौगिर्द चमका, और वो नहायत डर गए। खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश का पैगाम जो सबसे पहले जो मिला तो वो चरवाहों को मिला। भाई सब कुछ बताएंगे ये चरवाहों को क्यों पैगाम दिया गया? जी जी, ये एक बहुत बड़ा भेद है जो कि चरवाहों को, जो कि चरवाहे अब यहाँ पे देखें, इन दुनिया में चरवाहे जो हैं उनको बहुत यानी कि लो समझते हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह हम्बल हो गया और चरवाहों के ऊपर ज़ाहिर हुआ और उनको पहला पैगाम दिएगा। जी भाई साहब। जी, सबसे पहले जो सब शुक्रिया, और मैं तमाम नाजरीन जो सुन रहे हैं आप सबको दिल की गहराइयों से, जैसे जो सब ने कहा, वेलकम करता हूँ। जो सब आप हमेशा की तरह बड़े अच्छे पैसेज को चूज करते हैं इस खूबसूरत पैगाम को शेयर करने के लिए। मैं ये बड़ा ही ज़रूरी है कि अगर आप चाहते हैं कि हम चरवाहों को समझ सकें कि क्यों पैगाम, ये जानना ज़रूरी है कि मजहबी रहनुमाओं पर क्यों नहीं किया, एग्जैक्टली स्कॉलर पर क्यों नहीं किया गया। उसकी नंबर 1 रीजन ये है कि जो स्कॉलर साहबान थे, जो एलीट थे, जो मजहबी रहनुमा थे, उनकी कोई दिलचस्पी इस बात में नहीं थी। क्योंकि मेरा सबसे बड़ा पैशन जो है वो मैं नबूवतों की स्टडी करता हूँ। मेरी जितनी भी जिंदगी बाकी वो इस काम के लिए डेडिकेट है कि मैं रिसर्च करता हूँ नबूवतों पर। प्रेज़ गॉड। तो ये जो नबूवतों का इल्म था, इसके बारे में उनकी दिलचस्पी नहीं थी, ना उस वक्त थी ना आज है। ये बड़े अफसोस की बात है कि आज कितने लोग इंतजार कर रहे हैं कि यीशु मसीह आने वाला है, कितने लोग मुंतजर हैं, कितने लोग बात कर रहे हैं इसके आने की,
بہت کم کر رہے ہیں نا، اسی طرح اس دن بھی ذکر نہیں ہو رہا تھا، بلکہ بعض لوگ تو ڈرتے ہیں اس کی آمد آنے والی ہے، ہاں جی بالکل درست ہے، ذکر ہی نہ کرو. ذکر ہی نہ کرو. تو سر اسی جی. وجہ سے خدا نے مذہبی رہنماؤں پر اس لیے نہیں ظاہر کیونکہ ان کے پاس تو لکھا ہوا تھا. یہ ساری نبوتیں جو ہم نے پڑھی ہیں نبیوں کی معرفت، ان کو مذہبی رہنماؤں کو پتا تھا جی. لکھا ہوا ہے، لیکن انتظار نہیں کر رہے تھے. فلپیوں کے خط میں لکھا ہے کہ اس کا 1:16 میں کہ ہم نے اس کے منتظر رہنا ہے. تو جو منتظر نہ اس وقت تھے اس لیے نہیں ظاہر کیا کیونکہ وہ انتظار نہیں کر رہے تھے، وہ ڈھونڈ نہیں رہے تھے، سیکھ نہیں کر رہے تھے. جی جی. اور دوسری وجہ، جو لوگ سرمونیلی انکلین تھے، جو چرواہے تھے، ان کو اندر آنے کی اجازت نہیں ہوتی تھی. جی جی. ہیکل میں نہیں، یہ انکلین تھے، جی. سرمونیلی یہ کلین نہیں تھے. لیکن خدا نے جو ریجیکٹڈ تھے، ان کو پر ظاہر کیا، جو جن کے لیے دروازے بند بند تھے، تھے، ان پر یہ پیغام ظاہر کر دیا تاکہ اب تمام جو ہے ویلکم ہے. جو انسان خدا سے دور تھا، اب یسوع مسیح ان کا ملاب کرانے کے لیے دوبارہ آ گیا ہے. جو ٹھکرائے ہوئے تھے، جو ریجیکٹڈ تھے، اب ان کے لیے کرسمس کا پیغام کیا ہے. اگر جو شخص یہ محسوس کرتا ہے کہ میں گنہگار ہوں تو خداوند کا پیغام اس کے لیے کہ تم آ جاؤ. ہاں. جو سمجھ رہا کہ یار میں اس قابل نہیں ہوں، خداوند اسے کہہ رہا آ جاؤ. یہ کرسمس کا پیغام ہے کہ اگر انسان محسوس کر رہا ہے کہ میں خدا سے دور ہوں تو وہ خداوند کے پاس آ سکتا ہے. سو ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے ان پر ظاہر کیا جو مذہبی رہنما نہیں تھے. اور بہت ساری خوبصورت باتیں اس میں ہم سیکھنے والے ہیں. اس علاقہ میں چرواہے تھے جو رات کو میدان میں رہ کر اپنے گلہ کی نگہبانی کر رہے تھے، اور خداوند کا فرشتہ ان کے پاس کھڑا ہوا، اور وہ خداوند کا جلال. پہلی بات تو یہ میں کہوں گا جو سب دنیا میں یسوع مسیح وہ واحد ہستی ہے جس کی پیدائش کا پیغام فرشتوں نے دیا. یسوع مسیح وہ واحد ہستی ہے جس کے جی اٹھنے کی خبر قبر کے اندر فرشتوں نے دی، جس کے آسمان پر جانے کی خبر فرشتوں نے دی، اور جس کے واپس آنے کی بھی خبر فرشتوں نے دی. 4 موقعوں پر کہ وہ جس کو تم دیکھ رہے آ رہا ہے. سو خدا کے فرشتے نے پیغام یہ شیئر کیا. یہ دنیا میں کسی اور ہستی کے پاس جو ہے وہ شرف حاصل نہیں ہے سوائے یسوع مسیح کے. اور پھر لکھا ہے اور خداوند کا جلال ان کے چوگرد چمکا اور وہ نہائے ڈر گئے. یہ خدا کا شکائنہ گلوری تھی، جو جلال جس سے وہ بادل لیڈ کرتا تھا، وہ جلال ان کے قریب گرد چمکا اور وہ نہائے ڈر گئے. مگر فرشتہ نے ان سے کہا ڈرو مت، کیونکہ میں تمہیں بڑی خوشخبری دیتا ہوں. ہاللیلویا. سر کرسمس کا کام بڑی بشارت، اور جو بڑا دن نکلتا ہے یہاں سے نکلا ہے. جی جی. جو بڑے دن کا بڑی بشارت. ایلڈر صاحب اس کو ذرا ایک طرف ہم رکھ دیں. بڑی بشارت، کوئی بیڈ نیوز بھی تو ہوگی نا. اگر بیڈ نیوز نہیں ہے تو اچھی نیوز کہاں سے؟ بیڈ نیوز کیا تھی؟ جب آدم نے گناہ کیا تو سب گناہ پھیل گیا، خدا کے جلال سے محروم ہو گئے. وہ تھی بیڈ نیوز کہ اب موت دنیا میں داخل ہو گئی، انسان دور ہو گیا اب. اور پھر لاکھوں کروڑوں جو ہے بروں کی قربانی دی گئی، اور جو ٹیمپریری اس کو کہتے ہیں یوم کپور، جو گناہوں کو ڈھانپ دیتی تھی. لیکن جب یسوع مسیح آتا ہے تو اس نے ہم سے گناہ اتنے دور کر دیے کہ قربانی کی ضرورت نہیں رہے گی. آمین. جتنا پورب سے پچھم ہے، دیکھیں نارتھ ساؤتھ کو جو ہے وہ میجر کیا جا سکتا ہے. میں سول انجینئر ہوں، ایسٹ ویسٹ کو آج تک کوئی میجر نہیں کر سکا. تو اس نے ہم سے گناہ کتنے دور کر دیے؟ جتنا پورب سے پچھم ہے. کس نے کیے؟ یسوع مسیح نے. تو خوشخبری کیا ہے؟ آدم نے گناہ کیا،
اب یسوع مسیح یہ انسان کو دوبارہ، پہلے آدم سے گناہ ہوا تو یسوع مسیح دوسرا آدم ہے جو آ کر انسان کا ملاپ خدا سے کراتا ہے، اور خدا کا جو ٹوٹا ہوا رشتہ تھا اور نجات کا پیغام جو خداوند یسوع مسیح کے نام پر ہے. کسی مذہب، کسی دھرم کے بانی نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ جا تیرے گناہ معاف ہوئے، یہ صرف یسوع مسیح نے. تو یہ جو بڑی بشارت کیا ہے کہ اب دنیا کے پاس نجات کا ایک وسیلہ ہے. ڈرو مت، ڈرو مت، آمین. میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں. ڈرو مت جو آپ کہہ رہے ہیں جناب، آج کل تو بہت زیادہ لوگ ڈرے پے ہیں، تو خداوند مسیح کی پیدائش کی ہے کہ ڈرو مت. بس جناب یہ جو کرونا وائرس کی وجہ سے بھی آپ ڈر رہے ہیں، احتیاط کریں مگر ڈرنا یسوع مسیح سے. ایگزیکٹلی، پریز گاڈ. جی جی بھائی صاحب. ہاللیلویا. جی خوشخبری کیا تھی؟ جی یہ خوشخبری یہ ہے کہ اب چاہے جتنے مرضی گناہ ہو چکے ہیں، اب یسوع نام میں نجات ہے. یہ خوشخبری ہے. جو خوشخبری کی ڈیفینیشن ہے یسوع مسیح آ کر جو ابھی گناہوں کا کفارہ دینے والے ہیں اور پھر مر کر جی اٹھتے ہیں، یہ پورا پیکج ہے. جی انسان یسوع مسیح میں معافی ہے، یسوع مسیح میں آپ کا میل ملاپ، ریکنسیلیشن دوبارہ ہو سکتی ہے. اب آپ خدا سے دور نہیں، اب آپ دلیری کے ساتھ یسوع نام میں آپ اس کی حضوری میں آ سکتے ہیں. تو یہ خوشخبری ہے کہ یسوع مسیح دنیا کا نجات دہندہ آ گیا ہے. جی جی. پھر ایک اور انجیل جلیل میں لکھا ہوا ہے کہ 3 مجوسی بھائی صاحب آئے. مجوسیوں کا بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کیوں ظاہر کیا گیا. جی اگر آپ وہ 3 بادشاہ، جی ہم بالکل اس پر بھی بات کر سکتے ہیں. پہلی بات تو میں یہ بتاتا چلوں، میں ہسٹری کا اسٹوڈنٹ ہوں. جی اس لیے تو یہ کوشچن آپ سے کر رہے ہیں. جی 3 طرح کے اس میں لوگ تھے، 3 وائز مین. 3 لوگ نہیں آئے تھے. اس کی وجہ اگر ہم دیکھیں تو جب ان کے آنے کی خبر تھی تو بادشاہ گھبرا گیا. جی بالکل. اس نے اپنے جن مذہبی لوگوں کو پتا نہیں تھا نہ لگا انہیں کہ بھائی تن میں تنخواہ دینا، میں آپ کو تنخواہ دیتا ہوں، یہ پتا کریں کیا مسئلہ ہوا ہے، مجھے بتائیں کہاں. پھر انہوں نے ڈھونڈنا شروع کر دیا نبوتیں کہ وہ اچھا تھا یہ تو یسوع مسیح کی پیدائش ہے. تو پھر انہوں نے بتایا، اس نے کہا بھی مجھے بتائیں کہاں پیدا ہونا تھا. انہوں نے کہا جی داؤد کے شہر میں. کہاں لکھا ہوا ہے؟ تو پھر انہوں نے ریسرچ کی، داؤد کے شہر بیت لہم میں. جی بالکل. میں آپ نے سوال جو تینوں کا کیا ہے وائز مین کا، یہ 3 لوگ نہیں تھے. میں نے جے ورن مگی کی کامنٹری پڑھی ہے، میں ریسرچ کی ہے، یہ کم از کم 300 لوگ تھے. یہ کہاں سے آئے ہیں؟ جو موجودہ ہمارا عراق، اسیریا، یہ وائز مین جو ہوتے تھے بادشاہوں کے دربار میں ان کی ڈیوٹی ہوتی تھی خواب دیکھنے. جیسے دانیل کے وقت میں وہ بادشاہ کے حضور میں وہ کام کرتے تھے. ان لوگوں کو کام ہی یہ تھا کہ ریسرچ کرنی ہے مختلف مذاہب میں. اور یہ نبوت ان تک بھی جو دنیا کا لٹریچر تھا اس میں موجود تھا کہ یار کسی اور مذہب میں اس طرح مسیح آنا. تو یہ وہاں سے آئے ہیں. سو نمبر 1 یہ 3 نہیں تھے. 3 ٹائپس تھیں ان کی جو سونا، مور، لبان وہ لے کر آئے تھے. یہ بھی 3 چیزیں ہیں جو اس کا ذکر بائبل میں، سونا، مور اور لبان. سر یہ جو وائز مین تھے نا، جیسے ہمارا ماڈرن دور میں کہتے ہیں نا مذہبی امور کا منسٹر، تو جب یہ آتے تھے گھوڑے پر جو اپنا اونٹ کے اوپر، اونٹ کے اوپر جب آتے تھے تو پورا پروٹوکول. سو موجودہ جو منسٹر ہے نا، فیڈرل منسٹر، ان کا لیول ہوتا تھا. یہ کوئی عام بندے نہیں تھے، یہ باقاعدہ گورنمنٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. یہ جو وائز مین تھے یہ باقاعدہ پورے پروٹوکولز کے ساتھ آئے تھے. اور 300 کے تقریباً قریب لوگ تھے جو خداوند یسوع مسیح کو پیدائش پر یہ انہوں نے آ کر تحفے دیے تھے. تو یہ وائز مین کو 3 مجوسی نہیں تھے، یہ پورا پروٹوکول کے ساتھ ایسٹ سے آئے تھے. جو موجودہ عراق بنتا ہے، سیریا وغیرہ کی طرف سے یہ آئے تھے اور خداوند کو آنر کرنے کے لیے آئے تھے. جی اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو ہم آگے بڑھتے ہیں. جی کنٹینیو رکھیں بھائی صاحب. مگر فرشتہ نے اسے کہا ڈرو مت، کیونکہ میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہے. اب یہ کرسمس جو ہے یہاں پہ ساری امت کے لیے ہے، پوری دنیا کے لیے. یہ صرف کرسچینٹی کے لیے نہیں ہے، آمین، پوری امت کے لیے. کیونکہ یہ خوشخبری جو ہے، یہ کرسمس جو ہے
یہ مسایہ جو ہے وہ اس لیے دنیا میں آیا تاکہ انسان کو گناہ سے نجات دے. میں پھر یہ کلیئر کر دوں اپنے آڈینس پر جی کہ جی خوشی کی بشارت کیا ہے؟ خوشی کی بشارت یہ ہے کہ اب جو مرضی گناہ ہے نجات دہندہ دنیا میں آ گیا ہے، جو یسوع نام میں نجات ہے. اس سے پہلے یہ پروویژن نہیں تھا. اس سے پہلے بڑے نبی آئے ہیں، اچھے لوگ آئے ہیں، لیکن گناہوں سے معافی دینے والا پہلی مرتبہ انسان کے ساتھ اس نے اپنا جو ہے وہ ٹینٹ لگایا ہے، اور اس کا نام یسوع المسیح ہے. جی جی جی. آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک مننجی پیدا ہوا ہے. ہلیلویا. سیویئر. ہلیلویا. اب سیویئر پیدا ہوا تھا 2000 سال پہلے، جی. اور اب کون آنے والا ہے؟ سیویئر نہیں اب آنا، اس نے جج آنا ہے اور ججمنٹ کے لیے. ہلیلویا. ہی از کمنگ. اب وہ دنیا کی عدالت کرنے کے لیے آ رہا ہے. اور ایک ایسا بھی وقت ہونا ہے کہ جب اس نے آنا، وہ 10 کماریاں تو وہ 5 دیل ڈھونڈ رہی ہیں. اس کا مطلب ایک وقت آنے والا ہے کہ انسان نجات بھی ڈھونڈے گا تو نہیں ملنی. اور وہ وقت جب دوبارہ اس نے آنا ہے تو ججمنٹ ہونی ہے. جی. تو ایک وقت ہے، آج ہی نجات کا دن ہے کہ یسوع مسیح مننجی ہے. میں یہ بات پھر کلیئر کر دوں جوید صاحب کہ دنیا میں ایک ہی مننجی ہے جس نے کہا ہے اور جس نام میں نجات ہے، اور اس کا نام یسوع مسیح ہے. یہی بات اس دن کو پورے سال میں بڑا دن بنا دیتی ہے. یہی بات جو ہے اس دن کو بشارت کا دن بنا دیتی ہے کہ دنیا میں منجی پیدا ہوا. دنیا کی تاریخ میں 2000 سال گزر گئے ہیں. مجھے کوئی نام بتائیں جس کی قبر خالی ہو، جو کماری سے پیدا ہوا ہو، جس کا نام عجیب مشیر ہے، اور وہ صرف ایک ہی نام ہے، یسوع نام ہے. اور یہی اس دن کو جو ہے خوبصورت دن اور بڑا دن بنا دیتا ہے کہ انسان کی نجات دہندہ اس دنیا میں آیا ہے. اور یہ میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں. ایک ہی نام ہے جس نام میں نجات ہے، اور وہ نام یسوع نام ہے. ہلیلویا. مننجی پیدا ہوا، یعنی یسوع مسیح خداوند، اور اس کا تمہارے لیے یہ نشان ہے کہ تم ایک بچہ کو کپڑا میں لپٹا اور چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے. بڑا ہیومینٹی، کائنات بنانے والا وہ چاہتا تو جناب آپ کو پتہ ہے، اگر ہم تاریخ میں دیکھیں جو ہیکل بنائی تھی سولومن نے، اس کا فلور سونے کا تھا. دنیا کی تاریخ میں ایسا کوئی ہیکل نہیں بنی جس میں 25 ٹن سونا بلینز ڈالروں کا بنتا ہے. اور اس کے بعد نبوکدنضر نے اپنے دیوتا کے جو بیل اس کا خدا تھا، 45 منٹ آپ ڈرائیو کریں گے، ہر چیز گولڈ پلیٹڈ تھی، اور اس کا فلور سونے کا اس نے بنایا تھا. بلکہ بابل کو تو سونے کا شہر، اور بابل سے ہی جو تھے یہ مجوسی آئے تھے خداوند یسوع مسیح کو سجدہ کرنے. تو جناب جس کے پیروکاروں نے سونے کے فلور بنا دیے وہ چاہتا، لیکن یہ پیغام ہے خاک ساری کا. بالکل خاک ساری کا، ہیومینٹی کا پیغام ہے کہ خدا نے جلال کے لیے نہیں، لیکن انسان کی نجات کے لیے آیا تھا. وہ جلال میں بھی آ سکتا تھا، لیکن جلال میں اب آنے والا ہے. 25 باب میں متی رسول میں لکھا کہ وہ پورے جلال میں آئے گا. پہلے خاکساری میں آیا تھا، اب جلال میں آئے گا، اور ہر گھٹنا اس کے سامنے جھکے گا، ہر زبان اقرار کرے گی کہ وہی خدا ہے. جی ناظرین، آپ پروگرام نیا جیون ان کرائسٹ دیکھ رہے ہیں. امید کرتے ہیں کہ یہ کرسمس کا پروگرام آپ ضرور پسند کرتے ہوں گے. اور اگر آپ کا کوئی کویشچن ہے، آپ کا کنسرن ہے، ہم سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں، تو اسکرین پر بتائے گئے ای میل کے ذریعے یا ٹیلی فون کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں. اور ہم گزارش کرتے ہیں کہ آپ جوائے اسٹار ٹی وی ضرور دیکھتے کریں اور اس کو پروموٹ کریں. اور اگر آپ ہماری ہیلپ کریں گے نیا جیون ان کرائسٹ پروگرام کے لیے، آپ ڈونیشن دیں گے، ہم آپ کو ٹیکس ریٹرن رسید بھی مہیا کریں گے. جی بھائی صاحب. جی ہم خداوند کے پاک کلام میں واپس آئیں گے. اور آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک مننجی پیدا ہوا، یعنی یسوع مسیح، اور اس کا تمہارے لیے نشان ہے ایک لڑکا
चरनी में पाओगे। सो हम कितने खुश नसीब हैं जो कायनात का खालिक और मालिक इंसान के कफारा फिदिया अदा करने के लिए चरनी में वो आ गया और यकायक उस फरिश्ता के साथ आसमानी लश्कर की एक ग्रोह खुदावन की हमद करती और ये कहती हुई आए जो हम गाते हैं, जॉय टू द वर्ल्ड, द लॉर्ड हैज कम, लेट अर्थ रिजॉइस एंड बी ग्लैड। तो ये जो कैरल सिंगिंग का कॉन्सेप्ट है वहीं से शुरू हुआ, ये यहाँ से शुरू है सर। फरिश्तों ने हमें बताया, ने जनाब वर्शिप की और कैरल सिंगिंग, और हजारों की तादाद में फरिश्ते आसमान से नीचे उतर आए खुदावंद यीशु मसीह की खुशखबरी देने के लिए। और खुदा खुद हम्बल होकर एक चरनी में पैदा। चरनी का मतलब है कि एक वहाँ पे चूँकि सराय जहाँ वो नाम लिखवाने के लिए गए उस टाउन में, बैतलहम में तो जगह ना थी, तो चरनी जहाँ पे अस्तबल जिसको कहते हैं, जहाँ पे जानवर रखे जाते हैं, और वहाँ पे खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश हुई। बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। और मैं ये बात क्लियर अपने ऑडियंस को करते चलूं, बल्कि और भी जो दोस्त सुन रहे हैं, देखिए यीशु मसीह का पैदा होना, वो पैदा हुआ था ताकि इंसान का मनंजी, इंसान की निजात अपनी कुर्बानी दे सके जी। ये पैदा होने का, वो दुनिया में आने का मकसद ये था कि इंसान जो आदम से गुनाह हुआ था, जो आदम से खुदा के साथ दूरी पैदा हो गई थी, उसको खत्म करने के लिए, उसको दोबारा इंसान का रेकन्सिलिएशन कराने के लिए खुदा के साथ दूसरा आदम आया ताकि इंसान के लिए कुर्बानी दे सके। लेकिन यीशु मसीह, जैसा अगर आपको याद, हमने पिछले प्रोग्राम में जो यूहन्ना रसूल की इंजील में से जिक्र किया था कि यीशु मसीह खुदा है, मुकम्मल खुदा, और वो इब्तिदा से मौजूद था। जब जेनेसिस में दुनिया पैदा हुई तो लिखा आओ हम इंसान को पैदा करें, शबीह पर। आओ कौन था? आओ हम, बाप, बेटा और रूह कुद्दस। क्या बात है जी, कुद्दस है। सो बाप, बेटा और रूह कुद्दस तीनों ने मिलकर, सो खुदावंद यीशु मसीह जो है वो सिर्फ क्रिसमस वाले दिन नहीं पैदा हुआ, लेकिन वो पहले भी मौजूद था, और इंसान के रूप में जो मुजस्सम होकर वो है पहली मर्तबा 2000 साल पहले हमारे दरमियान में आए। और आगे लिखा है आलमे बाला पर खुदा की तमजीद हो, आसमान पर और जमीन पर, बल्कि आसमान पर भी फरिश्ते 24 घंटे कदूस कदूस लश्करों का खुदा उससे कहकर बुलाते हैं और उसकी हम दोसना करते हैं। जी आप कुछ कहना चाहते हो, वरना मैं जी सामीन, आप प्रोग्राम नया जीवन इन क्राइस्ट देख रहे हैं और उम्मीद करते हैं आप ज़रूर पसंद करते होंगे प्रोग्राम को। और इस प्रोग्राम के लिए हम आपसे गुजारिश करेंगे कि इस प्रोग्राम को जारी रखने में आप हमारी हेल्प करें, और हम आपको इनकम टैक्स की रसीद भी मुहैया करेंगे। अगर आप हमसे बातचीत करना चाहते हैं, राब्ता कायम करना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर दिए गए ईमेल के ज़रिए या टेलीफोन के ज़रिए आप हमसे राब्ता कायम कर सकते हैं। जी भाई साहब जी, आगे लिखा है और ज़मीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राजी है सुना। प्रेज गॉड। जो सब राजी किनसे हो सकता है? आप खुदा को कैसे राजी कर सकते हैं? दुनिया की सारी दौलत भी दे देंगे, खुदा को राजी नहीं। आप चाहे 24 घंटे घुटनों पर रहें, नहीं। लेकिन जब यीशु मसीह आपकी जिंदगी में होता है तो खुदा आपसे खुश है। जितने मेरी आवाज सुन रहे हैं, अगर यीशु मसीह आपकी जिंदगी में है तो खुदा आपसे खुश है। अगर यीशु मसीह नहीं है तो क्रिसमस कोई मायने नहीं रखता, घर में लाइटें लगाना कोई मायने नहीं रखता, अगर आपकी उससे रफाकत नहीं है। मेरे अजीजों, अगर क्रिसमस के दिनों में सबसे ज्यादा कम नाम जो लिया जाता है वो यीशु नाम है, हम रिश्तेदारों में अपने प्रोग्राम में बिजी हो जाते हैं और खुदा को भूल जाते हैं। द वेरी रीजन, जैसे जो सब ने कहा, जीसस क्राइस्ट इज द रीजन ऑफ द सीजन। यीशु मसीह ये वजह है कि हम सारी खुशियां मना रहे हैं, उसके बगैर कौन सी खुशियां हैं? हमारा क्रिसमस मनाना तभी बामायनी बाबरकत होता है जब हम उसको, वो मरकज होता है। मेरी दुआ है, मेरी गुजारिश है कि यीशु मसीह इन फेस्टिवल दिनों में आपके घर का मरकज बने, आपके प्रोग्रामों का, आपकी इबादत का वो मरकज बने। हालेलुया, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड। सामीन,
इसी तरह हमारे प्रोग्राम को आप सुनते रहें। हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि आप प्रोग्राम नया जीवन इन क्राइस्ट देख रहे हैं। भाई साहब, हम आपका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि अपना कीमती वक्त निकाल कर इस पैगाम को, क्रिसमस के प्रोग्राम को, पैगाम को आप दुनिया तक पहुंचा रहे हैं। हालेलुया। थैंक यू वेरी मच। गॉड ब्लेस यू भाई साहब। आमीन। थैंक यू। रूहे पाक तू मेरा सफर, कभी साथ न छूटे पल दो पल। रूहे पाक तू मेरा सफर, कभी साथ न छूटे पल दो पल। करूँ गुफ्तगू तेरे रूबरू, और काम से आए तू नजर। करूँ गुफ्तगू तेरे रूबरू, और काम से आए तू नजर। मेरे मुंह को हंसी से भर दिया, मेरे जीवन में तूने फल दिया। मेरे मुंह को हंसी से भर दिया, मेरे जीवन में तूने फल दिया। कभी दिल में खामोशी से कह दिया, कभी दिल में खामोशी से कह दिया। कभी बोला कि कर दो सबको खबर, कभी बोला कि कर दो सबको खबर। रूहे पाक तू मेरा सफर, कभी साथ न छूटे पल दो पल। तूने अपनी ज़बान अता की मुझे, तूने हिकमत की बात बयां की मुझे। तूने अपनी ज़बान अता की मुझे, तूने हिकमत की बात बयां की मुझे। दी मुहब्बत खुशी मना दी मुझे, दी मुहब्बत खुशी मना दी मुझे। दिया अपना मसा बना मेरा फकर, दिया अपना मसा बना मेरा फकर। रूहे पाक तू मेरा सफर, कभी साथ न छूटे पल दो पल। हर लम्हा तू मेरा मददगार, हर गम में तू मेरा गम गुसार। हर लम्हा तू मेरा मददगार, हर गम में
तू मेरा गम गुसार, तू ही जान का सकून और दिल का करार, तू ही जान का सकून और दिल का करार। मेरी बात कर दिया बायसर, मेरी बात कर दिया बायसर। रूह पाक मेरा हम सफर, कभी साथ न छूटे पल दो पल। करूँ